السلام علیکم سارے دوستان ویران جناب، کی حال چال ہے؟ یہاں ڈیرے تے آئے ہیں، کبوتر کڈے نے بچے والے بار ہے جی کنگ صاحب تو نہیں مردی، ساری دنیا مر جی تو نہیں مردی، کیوں ہے ڈائر صاحب ڈائر نہیں جج کوئی نہیں ڈایا کبوتر کڈے نوے سارے، دھوپ نکلی اج موسم صاف ہے، اگے دو چار دہڑے بدل بن جانا سی، پینتی جانے بچے جانے ادھر دانے سٹی تھوڑے میرے ہر سال اندر والے بچیاں تے پائے جی کبوتر جڑے کٹے نے کنے کیوں بناندے پے نے کھڈا جالی لے گیا جالی کنے لے گیا ہاں کنے دی صحیح گل ہے جوڑا لایا گیا اپنے علاقے نہیں چوچیا میں کھڑے تھے کبوتر ماتے بیٹھے نے جی سارے گپا شپا لانے پہ وڑائے صاحب موتی جانا بلا کبوتر ماشاءاللہ زبردست ویڈیو پسند آئی لائک تو کمنٹ ضرور کرو، جی دوست بھی نویں ہو چینل تو چینل نو سبسکرائب کر کے بیل آئکن تے ضرور ہاتھ لا دیو کیونکہ لیٹسٹ ویڈیو دی اپڈیٹ سارا پہلے تھوڑے کو پہنچے، اپنا خیال رکھنا، دعاؤں سے ضرور یاد رکھنا، انشاءاللہ ملے ہیں نیکسٹ ویڈیو چ، اللہ حافظ.